मैं सोच रहा हूँ कि मैं थोड़ा सा तो 5 मिनट बात कर लेता हूँ आपसे, उसके बाद आप सवाल करते रहें। मैं आपको पता ही होगा कि मैं गया हूँ वहाँ इंडिया टुडे कॉन्क्लेव के सिलसिले में। उधर उन्होंने मुझे एक लेक्चर के लिए बुलाया हुआ था, जिसका सब्जेक्ट था चैलेंजेस ऑफ चेंज। तो इसके ऊपर मैंने लेक्चर देना था, और उसके बाद मीडिया इंटरेक्शन, इंडिया टुडे के मीडिया से इंटरेक्शन था, जिधर मैंने 3 फ़र्क इंटरव्यूज़ दिए हैं, जो वो लाइव अब दिखा रहे हैं मेरे ख्याल में। कल दिखाया था। अच्छा, उर्दू वाला शायद था। उसके बाद 2 और हैं। मैं सिर्फ ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगा, सिर्फ मैं एक तो ये कहना चाहता हूँ कि वहाँ ये इंडिया टुडे कॉन्क्लेव से मैं बहुत इम्प्रेस हुआ कि उन्होंने वो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का एक इंटरेक्शन, वेरीड इंटरेक्शन, बहुत अहम सब्जेक्ट्स मौजू के ऊपर, और जो लोग इंटेलेक्चुअल्स उधर थे उस मजमे में जो बैठे हुए थे, मेरे जब मैंने लेक्चर दिया है, कोई तकरीबन 550-600 लोग जो थे वो इंटेलिजेंसिया के थे, फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ। जो स्पीकर्स थे, जो मेरे से पहले जिन लोगों ने खिताब किया उसी इंडिया टुडे कॉन्क्लेव को, वो तमाम वॉक्स ऑफ लाइफ के इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड, नोन पर्सनैलिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड थे। तो इस लिहाज से मेरे ख्याल में ये एक फोरम बहुत ही हाई लेवल का फोरम था, और मैं इंडिया टुडे कॉन्क्लेव से को मुबारकबाद देना चाहूँगा। उधर भी दिया मैंने, यहाँ से पाकिस्तान से भी मैं भेजना चाहूँगा कि आई एम इम्प्रेस्ड बाय व्हाट इंडिया टुडे कॉन्क्लेव मैनेज्ड। बहुत ही एक हाई लेवल का इंटरेक्शन था। दूसरी बात ये कि मैं हिंदुस्तान गया हूँ एज अ कॉमन सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इंडियन हुकूमत का और इंडिया टुडे कॉन्क्लेव वालों का। दोबारा मेरी रिसेप्शन, प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी वो एक हेड ऑफ स्टेट लेवल की दी हुई थी, और मैं बहुत उनकी इस जो उन्होंने अरेंजमेंट्स की थी उससे मैं बहुत ही मुतासिर हुआ हूँ, और मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। इसके अलावा मैं गया हूँ वहाँ जामे मस्जिद में मैंने विज़िट की, और निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पे मैं गया हूँ, और फिर मैं कुतुब मीनार गया। इन 3 जगहों में मैं गया हूँ, और मेरे ख्याल में मुझे बहुत खुशी हुई इस विज़िट से, इसके नतीजे से। इसकी जो आउटकम हुआ है मेरी नज़र में बहुत फ्रैंक एक एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ हुए थे वहाँ, जहाँ मैंने लेक्चर भी फ्रैंकली दिया, और उनके जो व्यूज़ थे, उनके जो क्वेश्चंस थे, वो बहुत पेनिट्रेटिंग किस्म के क्वेश्चंस थे। लेकिन मेरे ख्याल में जिस माहौल में वो सवाल जवाब हुए हैं वो अच्छा माहौल था, एक जिसमें मुझे भी सुनने पड़े और उन्हें को भी सुनने पड़ी मेरी बातें। तो इस लिहाज से मैं पूरे तरीके से मुतमईन हूँ मेरी अपनी विज़िट का और मेरी इंटरेक्शन। दैट इज़ ऑल दैट आई टू से। फर्स्ट क्वेश्चन, अब आप हिंदुस्तान गए, तो आपने लेक्चर्स भी दिए लोगों को, आपने लोगों से बातचीत भी की, आप क्या कहेंगे कि उनका माइंड सेट हिंदुस्तान का टुवर्ड्स पाकिस्तान इस वक्त कैसे? और ऑफ कोर्स आपने ISI को भी एक्सप्लेन किया, रॉ को भी एक्सप्लेन किया, आप क्या फील करते हैं कि अब इस वक्त जो हीलिंग सिचुएशन है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, इज इट बेटर ऑफ देन व्हाट इट वाज बिफोर? नहीं, ट्रस्ट डेफिसिट ज़रूर है। बिफोर से क्या मतलब? बिफोर अगर आप मेरे ज़माने की पुरानी बात कर रहे हैं तो नहीं, हमारे ज़माने में बहुत ज़्यादा हम प्रोग्रेस कर रहे थे, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की तरफ बहुत हम आगे चले गए थे। लेकिन अभी ये जो इंसिडेंट्स हुए लेटली, उसकी वजह से एक ट्रस्ट डेफिसिट बढ़ा है।
لیکن جو انٹلیکچوئل سے یہ میری بات چیت ہوئی ہے، میرے خیال میں وہ بہت اوپن مائنڈڈلی سوال بھی کیا انہوں نے، اور میری باتیں بھی بہت پازیٹیو طریقے سے سن رہے تھے. تو میری نظر میں اگر ایسی انٹریکشن ایٹ دس لیول ایسی فورمز میں ہو، اور اگر یہاں بھی کوئی آرگنائز کر سکیں کہ وہ یہاں آئیں اور یہاں ہم سے بات کریں، تو یہ ہمیں وہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے، جو میرے خیال میں مس پرسیپشن اور کچھ ڈسٹارشن، مس پرسیپشن، لیک آف انڈرسٹینڈنگ، لیک آف انفارمیشن، اس کی مجھے نظر آیا کہ کافی حد تک یہ مس پرسیپشن ان کی وجہ سے ہیں. یہ ہٹانے میں میرے خیال میں فائدہ مند ہوگی اگر ایسی انٹریکشن بڑھے. آصف محمود فرام ایجنسی فرانس پریس. آپ نے انڈیا میں کہا کہ صدارت کا عہدہ دوبارہ بھی سنبھال سکتا ہوں، کیا کوئی ایسی سچویشن نظر آ رہی ہے آپ کو، یا آپ نے بات کہی؟ وہ انہوں نے سوال کیا، وہ بار بار، وہ اصل میں آپ لوگ ایسے ہیں نا، آپ بھی ایسے ہی ہیں کہ وہ آپ پیسٹری کرتے رہتے ہو نا، تو پھر کوئی نہ کوئی جواب نکال ہی لیتے ہو. وہ میرے سے پوچھ رہے تھے اگر آپ کو آفر کر رہا ہے کوئی، اب تو وہ 2-3 دفعہ اس پہ میں نے کہا کہ یار اگر مجھے کوئی آفر کر رہا ہے تو میں، اگر اس پہ میں نے جواب یہ دیا کہ اگر آفر ہو رہا ہے یہ، اور اگر میں کوئی یوزفل قسم کا پریزیڈنٹ ہو سکتا ہوں، مطلب میں کوئی بیکار پریزیڈنٹ نہیں بیٹھنا چاہتا ہوں، تو پھر میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہوں گا اس ملک کے لیے. میرا سوال یہ ہے، میں عبرت اختار کا بیورو چیف ہوں کراچی میں. میرا سوال ہے کہ آپ نے این آر او کا جو اس کا فائدہ کافی لوگوں کو ہوا، شریف برادران کو بھی ہوا، پیپلز پارٹی کو بھی ہوا، لیکن اس کا فائدہ آپ کو کیا ہوا جو آپ نے اس کو معاہدہ کیا تھا این آر او کا؟ میں اس پہ میں گھسنا نہیں چاہتا ہوں، یہ این آر او وغیرہ کی میں نہیں باتیں کرنا چاہتا ہوں. یہ کسی ٹائم کسی وقت مجھے کسی وقت موقع ملا تو میں اس قوم کو ضرور بتانا چاہتا ہوں. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں وہ خامیاں ہونی چاہیے جو اس میں رکھی ہوئی ہیں، لکھی ہوئی ہیں، تو خود ججمنٹ آپ کریں. آپ کے دورے سے آپ ہندوستان تشریف لے گئے، کیا آپ کے دورے سے ہندوستان پاکستان کے درمیان جامع مذاکرات کا دور شروع ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں شروع ہو سکتا ہے، لیکن یہ فورمز، وہ یہ مذاکرات شروع کرنے میں زیادہ کنسرن حکومتوں کا ہوتا ہے. یہ فورمز کا نہیں ہو سکتا. فورمز پریشر کر سکتی ہیں میری نظر میں انٹلیکچوئل، پبلک یا سول سوسائٹی جسے ہم کہنے لگے ہیں وہ، اور میڈیا. آپ پریشر ڈال سکتے ہیں حکومتوں کے اوپر کہ آپ یہ میڈیشن کا دور شروع کریں، ڈسکشن کریں، اپنی ڈسپیوٹ ریزولوشن کی طرف آگے چلیں. تو میں آپ سے بھی کہوں گا آپ بھی یہاں ڈالیں تو، لیکن یہ حکومتی ایٹیٹیوڈ پہ منحصر ہے. آپ نے کہہ دیا کوئی اسی سے ملتا جلتا سوال ہے آپ کس کو سمجھتے ہیں آپ، اور آئندہ اس صورتحال کو میں آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ سر اس سے ملتا جلتا سوال کے حوالے سے پیشکش کی ہم نے بات کی ہے، تو کیا اس حوالے سے کوئی سکون آپ کو ملی ہے یا کوئی پیشکش جو ہے وہ بیک ڈور سے کی جا رہی ہے؟ سر اگر آپ اجازت دیں پاکستان میں اس کو ایڈ کر لوں. سوال یہ ہے کہ یہ جو بحران ہے اس وقت سیاسی ملک کے اندر جو اس وقت نظر آ رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر چیف جسٹس والا فیصلہ آپ نہ کرتے، ریفرنس آگے نہ جاتے، تو وہ بحران کنٹینیو ہو کے آج یہ شکل اختیار نہ کرتا اور پاکستان اتنے بڑے بحران میں نہ ہو سکتا؟ اگین میں یہ جو حکومت یہاں جو ہو رہا ہے وہ آپ خود دیکھ رہے ہیں، زیادہ دیکھ رہے ہیں. مطلب میں یہی کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کو ترقی کی راہ پہ ہونا چاہیے، اور یہ جو پرابلمز ہمیں 3 قسم کے پرابلم ہمیں سامنے ہے: پولیٹیکل ڈسپیوٹس، لا اینڈ آرڈر جس میں ٹیررزم، ایکسٹریمزم،
اور اکنامک ایشوز، ان تینوں پہ مجھے امید ہے کہ حکومت قابو پائے اور پاکستان کو آگے کی